سلام دے دیں. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. آج کے خطبے کے لیے میں نے قرآن کریم کی دو دو آیات مختلف صورتوں سے اخذ کی ہیں اور انہی کو اس خطبے کا عنوان بنایا ہے. یہ پہلی دو آیات جن کی میں نے تلاوت کی ہے سورہ الاحزاب کی آیت 71 اور 72 ہیں. دوسری دو آیات میں نے سورہ البقرہ سے چنی ہیں 45 اور 46 جو اس طرح ہیں اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم
کیا تم لوگوں کو تو نیکی کی تعلیم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو؟ وانتم تتلون الکتاب، حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو، افلا تعقلون، کیا تم عقل نہیں کرتے؟ وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اور صبر اور صلات کے ذریعے اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرو، وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ، اور یہ بہت بڑی بات ہے مگر ان لوگوں کے لیے جو خاک بسر ہوں، جو مزاجن مٹی سے ملے رہیں۔ یہ دو آیات ہیں جن کو میں ایک دوسرے کے بعد خطبے کے موضوع کا موضوع بناؤں گا۔ پہلی آیت کا ترجمہ یہ ہے، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، یہ تلاوت، یہ آیت اکثر نکاح کے موقع پر تلاوت کی جاتی ہیں، یہ دونوں آیات نکاح کے موقع پر تلاوت کی جاتی ہیں۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ کا تقویٰ اختیار کرو اور سیدھی بات کہو۔ سیدھی بات کے متعلق میں پہلے بھی کئی دفعہ عرض کر چکا ہوں کہ سیدھی بات سچی بات سے زیادہ اعلیٰ درجے کی بات ہے۔ سچی بات کے نتیجے میں بھی بعض دفعہ غلط فہمیاں پیدا ہو جاتی ہیں، سیدھی بات کرنے کا عادی پوری کوشش کرتا ہے بات اس طرح کرے کہ سچی بھی ہو اور اس سے کوئی غلط فہمی بھی پیدا نہ ہو، جو اس کے دل کا منشا ہے وہ پوری طرح کھل کر ظاہر ہو جائے۔ یصلح لکم اعمالکم، کیونکہ سیدھی بات سے اصلاح اعمال کا بہت گہرا تعلق ہے۔ ایک بات تم کرو، دوسری بات اللہ نے اپنے ذمہ لے لی۔ یصلح لکم اعمالکم، اگر سیدھی بات کو شیوا بناؤ گے تو وہ ضرور تمہارے اعمال کی اصلاح فرما دے گا۔ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ، اور تمہارے گناہ جو اس سے پہلے سرزد ہو گئے ان کو معاف فرما دے گا۔ وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو بھی اللہ اور رسول کی اطاعت کرے، اس کے رسول کی اطاعت کرے، بس اس نے بہت بڑی کامیابی حاصل کر لی۔ یعنی یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہے گا، اطاعت رسول کی توفیق ملتی چلی جائے گی، اور جوں جوں تم اطاعت کرو گے ساتھ ساتھ تم نیکی میں ترقی کرتے چلے جاؤ گے، یہاں تک کہ اس کا کوئی منتہا آخری نہیں، سوائے اس کے کہ جب تمہیں موت آئے گی تو تم ایک کامیابی کی حالت میں مر رہے ہوگے، بہت بڑی کامیابی تمہیں نصیب ہوگی۔ ان آیات سے متعلق پہلے میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث پیش کرتا ہوں جو میرے نزدیک ان آیات سے گہرا تعلق رکھتی ہے۔ مسند احمد بن حنبل سے حدیث لی گئی ہے، عبداللہ بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں ابھی بچہ ہی تھا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے گھر پر تشریف لائے۔ میں کھیلنے کودنے کے لیے گھر سے باہر جانے لگا تو میری والدہ نے کہا، اے عبداللہ، جلدی گھر چلے آنا، میں تجھے کچھ دوں گی۔ اس لالچ میں کہ مجھے کچھ ملے گا، ان کا خیال تھا کہ یہ کھیل کود میں دل لگانے کی بجائے دماغ گھر کی طرف رکھے گا اور جتنی جلدی اس کو توفیق ملے گی واپس آ جائے گا۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کیا تم نے اسے کیا دینے کا ارادہ کیا ہے؟ انہوں نے جواب دیا، کھجوریں دینا چاہتی ہوں۔ آپ نے فرمایا، اگر تو نے ایسا نہ کیا تو یہ تیرا جھوٹ شمار ہوگا۔ بس قول صدیق کا تجربہ گھروں سے شروع ہونا چاہیے۔ تمام وہ اولادیں جو رفتہ رفتہ بگڑ کر دور چلی جایا کرتی ہیں، بچپن میں ان سے قول شدید سے کام نہیں لیا جاتا۔
بارہا میں نے ماؤں کو توجہ دلائی ہے اور اب پھر میں دوبارہ متوجہ کرتا ہوں. باپ بھی مخاطب ہیں مگر بالعموم مائیں جن کا روزمرہ بچوں سے واسطہ ہوتا ہے. اکثر وہ بچوں کو گلے سے اتارنے کے لیے کوئی جھوٹا وعدہ کر دیتی ہیں اور جب وہ پورا نہیں کرتی تو یہ قول شدید کے خلاف ہے, اور قول شدید کے نہ ہونے کے نتیجے میں اصلاح ہو ہی نہیں سکتی. جب اللہ تعالیٰ نے اصلاح کا وعدہ قول شدید سے وابستہ فرما دیا تو ظاہر ہے کہ قول شدید نہیں ہوگا تو اصلاح نہیں ہوگی. یہ دو باتیں قول شدید اور اصلاح لازم ملزوم ہیں, اگر ایک نہیں ہوگی تو دوسری بھی نہیں ہوگی. اور یہ نقطہ اکثر لوگ اپنے بچوں کی تربیت میں بھلا دیتے ہیں. بچوں سے جو بات کہو صاف اور سیدھی کہو, اس کے نتیجے میں وہ ہمیشہ اول تو تمہاری زیادہ توقیر کریں گے, کیونکہ جو شخص اپنے وعدے کا پکا ہو اور صاف کھری بات کہنے والا ہو ہمیشہ اس کے لیے دلوں میں عزت پیدا ہوتی ہے. یہ بھی ایک ایسا طبی نتیجہ ہے جسے نظر انداز کیا ہی نہیں جا سکتا. حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب سے زیادہ کھری بات کرنے والے تھے. اگر کھری بات کے نتیجے میں لوگ دور بھاگ رہے ہوتے تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارد گرد تو کوئی بھی نہ رہتا. اصل میں آپ کا لوگوں کے اوپر رحمت اور شفقت کا سلوک ایک الگ مسئلہ ہے, اس نے بھی لوگوں کو کھینچے رکھا. مگر یہ بات لوگ نظر انداز نہ کریں کہ کھری بات کہنے سے بھی عزت بڑھتی ہے, اور جو بات ہمیشہ کھری کہنے والا ہو آہستہ آہستہ اس کی نصیحت سے منافرت نہیں پیدا ہوتی, بلکہ دن بدن اس کا عزت اور احترام کا جذبہ دل میں بڑھتا چلا جاتا ہے. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کھری بات کہنے میں ظاہر ہے دنیا میں تمام پہلوں اور اگلوں سے سبقت لے گئے, اور سب سے زیادہ آپ کی توقیر کی گئی. بہت گہری توقیر ہے جو صحابہ کے دل میں بھی تھی, بلکہ دشمن بھی آپ کی کھری بات کی قدر کرتا تھا. جو ابو جہل والا واقعہ سب کے سامنے ہے, اس میں بھی آپ نے جا کر جبکہ شدید مخالف تھا کھری بات کہی, اور اس کے دل میں اس کھری بات کا روپ پڑ گیا. جب بھی کوئی غیر آپ کی بات سنتا تھا جانتا تھا کہ سچی بات ہے, اور اس کے دل نتیجے میں منافرت کی بجائے عزت بڑھا کرتی تھی. بس اپنے گھروں میں یہ تجربہ تو کر کے دیکھو, اپنے بچوں سے کھری بات کہو اور دیکھو کہ ان کے لیے ان کے دلوں میں دن بدن عمر کے ساتھ ساتھ تمہاری عزت بڑھے گی. اور اگر یہ نہیں کرو گے تو پھر اولاد ہاتھ سے جاتی رہے گی. آج تک میں نے نہیں دیکھا کہ کوئی اپنے بچوں سے یہ دھوکے کی باتیں کرتا ہو اور بچے پھر ان کی کوئی عزت کرتے رہیں. یہ آزاد ہونے کے بعد دین سے اور دنیا ہر لحاظ سے ان کے اثر سے باہر نہ نکل جائیں. جب ان کو توفیق ملتی ہے وہ بڑے ہو کر اپنے ماں باپ کے دائرہ اثر سے باہر نکل جاتے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس موضوع پر ایک تین باتیں ایسی بیان کی جو منافق کی نشانی ہیں, ان میں سے ایک وہی ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں. فرمایا منافق وہ ہے جو جب کوئی وعدہ کرتا ہے تو وعدہ خلافی کرتا ہے. تو سب سے پہلے تو بچوں سے وعدہ کرو تو اس میں وعدہ خلافی نہ کرو. جو بچوں سے وعدہ خلافی کرے گا وہ باہر بھی وعدہ خلافی کرے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بچے جو اپنے سب سے زیادہ پیارے ہوں اور عزیز ہوں ان سے تو آدمی وعدہ خلافی کرتا رہے اور بات باہر کے وعدے پورے کرے, یہ ناممکن ہے, فطرت انسانی کے خلاف ہے.
ہاں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے منافق کی یہ علامتیں بیان فرمائی ہیں, اور میں نہیں سمجھتا کہ کوئی شخص ہوش مند جانتے بوجھتے ہوئے منافقت کی راہ اپنے لیے پسند کرے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس موضوع پر جو کچھ فرمایا ہے, میرا خیال ہے کہ میں اس حصے کو پیچھے چھوڑ آیا ہوں, لیکن اپنی یادداشت کے مطابق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا اپنا عمل اس بارے میں بیان کر دیتا ہوں آپ سے. بہت سے واقعات حضرت مسیح علیہ السلام کی زندگی میں ایسے گزرے ہیں کہ ایک شخص جو بیرونی نظر سے ان کو دیکھے وہ سمجھے گا کہ یہ اللہ کا کیسا نبی ہے جو اتنی چھوٹی چھوٹی باتوں میں مبتلا رہتا ہے. ایک دفعہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی جیب میں روڑے بھرے ہوئے تھے. اب ملنا اور بدبخت لوگ ہنسیں گے اور کہہ کے لگائیں کہ یہ نبی بنا ہوا ہے, جیب میں روڑے ہیں. وہ اس لیے تھے کہ ایک بچے سے, اپنے ایک بچے سے جو روڑوں سے کھیلتا اور شور مچا رہا تھا, آپ نے کہا یہ روڑے مجھے دے دو اور باہر جا کے کھیلو, جب واپس آؤ گے تو میں تمہیں دے دوں گا. وہ روڑے جیب میں ڈال لیے تاکہ ان میں سے کوئی بھی ضائع نہ ہو. جب وہ بچہ واپس آیا تو وہ روڑے اس کے سپرد کر دیے. اب دیکھنے میں ایک بہت چھوٹی بات ہے, مگر چھوٹی باتوں ہی سے عظیم باتیں پیدا ہو کرتی. اگر کسی کو اتنا خیال ہے اپنے بچے سے سچا وعدہ کرنے کا کہ اس کے روڑے تک سنبھالے پھرتا ہے, تو اندازہ کریں کہ باہر کی دنیا میں اس کا کیا حال ہوگا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی سچائی کی بے شمار دلیلیں ہیں, مگر یہ ایک دلیل بھی ہوش مند کے لیے کافی ہونی چاہیے. جو وعدوں کا اتنا سچا ہو وہ خدا تعالیٰ کی پیشگوئیاں بیان کرنے اور لو دنیا سے وعدے کرنے میں کتنا سچا نہیں ہوگا. بس اسی کو اپنا وتیرہ بنائیں اور اپنے بچوں کو خام خواہ جھوٹے لارے نہ دیا کریں. اپنے گھر میں میں نے بچپن سے اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس بات کی تاکید رکھی. ماؤں کی عادت ہوتی ہے, میری بیگم اور رحمہ بھی بے خیالی میں اس لوگ سمجھتے نہیں کہ جھوٹ ہے, بے خیالی میں بچوں سے وعدہ کر دیا کرتی تھیں کہ تمہیں میں یہ دے دوں گی, فلاں چیز دے دوں گی, اور جب بھی مجھے پتہ چلتا میں وہ چیز ضرور حاصل کر لیا کرتا تھا. یہ بھی ایک سمجھانے کا طریقہ تھا, بجائے اس کے کہ ان کو کہوں کہ آپ نے جھوٹ بول رہا ہے, سختی کرتا, ان کو سمجھانے کا یہ طریق تھا کہ وہ چیز حاصل کر کے مہیا کر دیتا تھا تاکہ جب بچے واپس آئیں تو ان کے لیے موجود ہو. تو تربیت کے مختلف رنگ ڈھنگ ہوتے ہیں. سچی بات کرنے میں ضروری نہیں کہ وہ کڑوی بات بھی ہو, سچی بات کہنے کے انداز الگ الگ ہیں. جب سچی بات کرنی ہی پڑے تو خواہ وہ کڑی لگے کسی کو, وہ ضرور کرنی ہے. لیکن اگر آپ یہ پسند کرتے ہوں کہ اس بات کا کوئی ایسا تکلیف دہ اثر نہ پڑے تو یہ ممکن ہے. میں نے اپنی زندگی میں بارہا اس کو آزمایا ہے اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے کبھی ساری عمر اپنے بچوں سے کوئی وعدہ نہیں کیا جس کو میں پورا نہ کر سکتا ہوں. اس کے نتیجے میں میں خوش ہوں, میرے بعد اللہ اسی حال پر ان کو قائم رکھے. میری دعا ہے آپ بھی اپنے بچوں کے لیے یہی دعا کیا کریں, اور جب یہ دعا کریں گے تو اس عمل کے بعد ہونی چاہیے جو اس دعا کے مطابق ہو, ورنہ وہی منافقت والی بات آ جائے گی. آپ کے لیے بھی اپنے بچوں کی خاطر دل میں ایسا درد ہونا چاہیے
جو اللہ کے فضل کے ساتھ ہمیشہ میں نے محسوس کیا اور میں جانتا ہوں کہ اللہ اس درد کو کبھی ضائع نہیں کرتا, توقع سے بڑھ کر پھل لگاتا ہے. تو اپنے گھروں میں تجربہ تو کر کے دیکھیں, کتنا آسان تجربہ ہے. بچوں سے پیار ہوا کرتا ہے, ان کے حق میں یہ باتیں کرنی ہیں, اس میں کون سی مشکل ہے؟ لیکن جو مشکل ہے وہ یہ کہ سر سے ٹالنے کی کوشش نہ کریں بچوں کو. جب بھی ٹالیں گے ہمیشہ کے لیے وہ ٹال جائیں گے, پھر آپ کو ان کی نیکی دیکھنا نصیب نہیں ہوگی. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعات میں سے, جیسے کہ میں نے عرض کیا ہے, بہت بڑے واقعات ہیں. اور حضرت مولوی عبد الکریم صاحب سیالکوٹی نے وہ واقعات بڑے بیان کیے ہوئے ہیں, اور بھی بہت سے صحابہ نے واقعات بیان کیے ہوئے ہیں, جن سے پتہ چلتا ہے کہ چھوٹا سا کوئی وعدہ کیا ہے اور پھر اس کو وہ بھولے نہیں. ایک دفعہ ایک صحابی جو غالباً حضرت مولوی عبد الکریم صاحب ہی تھے, سوئے ہوئے تھے اور ان کی آنکھ کھلی تو دیکھا چرپائی کے نیچے فرش پر حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام لیٹے ہوئے ہیں. وہ گھبرا کے اٹھے کہ ہیں آپ یہاں لیٹے ہوئے ہیں؟ آپ نے فرمایا نہیں گھبراؤ نہیں, میں تمہاری حفاظت کر رہا ہوں اپنے بچوں کے شور سے. بچوں کو میں نے باہر بھگا دیا تھا اور کہا تھا خبردار جو ادھر آئے میں یہاں ہوں گا. اس یقین پر کہ میں یہاں ہوں گا وہ آپ کو تنگ نہیں کر رہا ہے. اگر یہ بات میری نعوذ باللہ نعوذ باللہ کا لفظ طلب ہے, جھوٹی بات نکلتی نہیں تھی آپ کی, ہم نے اگر میری یہ بات غلط ہوتی کوئی جھانک کے دیکھ لیتا کہ میں یہاں ہوں نہیں, اس پر کیا بد اثر پڑتا؟ ایک تو آپ کی نیند خراب ہوتی, دوسرا اس کی تربیت بگڑ جاتی. اتنا باریک خیال تھا سچی صاف اور کھری بات کرنے کا کہ آپ گرد و پیش نظر ڈال کر دیکھ لیں, آپ کو کوئی دوسرا انسان اس باریکی کے ساتھ اپنی باتوں پر کی حفاظت کرنے والا نہیں ملے گا. یہ وہ شخص ہے جس کو لوگ جھوٹا بھی کہتے ہیں, ان کی اپنی بد نصیبی ہے. وہ جب مریں گے تو اللہ ان سے جو سلوک چاہے فرمائے, لیکن ایک باشعور انسان جو گہرائی کی نظر سے کسی کے سچ کا مطالعہ کرنا چاہتا ہے, اسے بڑی باتوں کی بجائے روزمرہ کی چھوٹی باتوں میں اس کا مطالعہ کرنا چاہیے. بڑی باتوں میں جھوٹ بولا جاتا ہے, بڑے بڑے دعوی میں بڑے جھوٹ بولے جاتے ہیں, اور انسان سمجھتا ہے کہ میں ان جھوٹوں کے ساتھ دنیا میں عزت اور توقیر پا جاؤں گا. لیکن چھوٹے معاملات میں, گھر میں, ہر روز کی چھوٹی چھوٹی زندگی کی باتوں میں جھوٹ نہ بولنا بہت بڑی آزمائش ہے, بہت کڑی آزمائش ہے. اس آزمائش پہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے بڑھ کر کبھی آپ کے کوئی آدمی نہیں دیکھیں گے جو اس طرح پورا اترا ہو. اور آپ کو اپنے گھروں میں یہ دستور بنانا چاہیے, اندر کی آزمائش کو سنبھال لیں, باہر اللہ تعالیٰ آپ کے وجود کو صاف ستھرا اور پاکیزہ وجود کے طور پر دنیا کے سامنے ظاہر فرمائے گا, پھر آپ کے بڑے دعوی بھی قبول کیے جائیں گے. لیکن فطرت میں یہ دورنگی نہیں ہونی چاہیے, یہ دورنگی ہے جو انسان کو برباد کر دیتی ہے. اب اس زمن میں خواہ یہ بعض جو باتیں جو نوٹس میرے رہ گئے ان کے نتیجے میں خطبہ چھوٹا بھی ہو تو حرج نہیں, کیونکہ ان آیات میں جو آئندہ میں تعاملون الناس بالبرد سے متعلق جو میں باتیں کہنا چاہتا ہوں اس میں بھی مضمون کافی اہم اور وسیع ہے.
حضرت مسیح علیہ السلام اتامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم کی آیت کی تشریح میں فرماتے ہیں, حقیقت میں اس عمل کی بہت بڑی ضرورت ہے کہ انسان کا قول اور فعل باہم ایک مطابقت رکھتے ہوں. اگر ان میں مطابقت نہیں تو کچھ بھی نہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے, اتامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم, یعنی تم لوگوں کو تو نیکی کا امر کرتے ہو مگر اپنے آپ کو اس امر نیکی کا مخاطب نہیں بناتے بلکہ بھول جاتے ہو. یہاں یہ بات قابل ذکر ہے اور میں اسی سے بات شروع کرتا ہوں کہ حضرت مسلم معود نے جو تفسیر صغیر میں ترجمہ پیش فرمایا ہے اس میں اس پہلے حصے کو یہود کے متعلق اور سابقہ قوموں کے متعلق بیان فرمایا ہے. اتامرون الناس بالبر و تنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب, اور الکتاب کا ترجمہ وہ تورات یا پہلی کتب مقدسہ لی ہیں, ترجمہ وہ کیا ہے تورات کا یا جو بھی لفظ استعمال فرمائے ہیں پہلی کتب مقدسہ مراد لی ہیں. اس کی وجہ یہ حسن ظنی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کو مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ فرمائے کہ کیا تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے نفس کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم کتاب کی تلاوت کرتے ہو. امر واقعہ یہ ہے کہ یہود ایسا کیا کرتے تھے, اس لیے بھی حضرت مسلم معود کا خیال ادھر گیا. لیکن اگلی آیت, اس آیت کا اگلا حصہ یعنی اگلی آیت صاف بتا رہی ہے کہ امت مسلمہ ہی مراد ہے, کیونکہ پہلوں کو حکم دیتے ہوئے اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ یہ نہیں فرما سکتا تھا وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. اگر پہلی آیت میں پہلی قوموں کا ذکر ہوتا تو ان کو ان کی خرابی کی طرف متوجہ کر کے مان یہ کیسے کہا جا سکتا تھا کہ اے گزری ہوئی قوموں وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ. تو میرے نزدیک لازماً یہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلام مراد ہیں, اور اتامرون الناس بالبر میں یہ مراد نہیں ہے کہ تم ایسا کرتے ہو, مراد یہ ہے کہ تمہارے سپرد یہ کام کیا گیا ہے. تم تو امتوں کی اصلاح کے لیے ان کو برائیوں سے روکنے کے لیے نکالے گئے ہو, کیا ایسا کرو گے؟ آ کا جو سوال ہے یہ ان معنوں میں آتا ہے کہ کیا تم یہ کرو گے کہ امت لوگوں کو تو نیکی کی نصیحت کر رہے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاؤ. ہرگز ایسا نہیں کرنا. وانتم تتلون الکتاب, تم الکتاب یعنی قرآن کریم کا مطالعہ کرنے والی قوم ہو, تم سے ہرگز یہ توقع نہیں. افلا تعقلون, بس کیا تم عقل نہیں کرو گے؟ کہ تم عقل نہیں کرتے؟ تو یہ سوال ہے ایک احتمال کے بیان کے طور پر جسے رد کرنا مقصود ہے. اور اگلی آیت بین ہی اس کے مطابق ہے کہ جو کام تمہارے سپرد کیا گیا ہے بنی نوع انسان کی اصلاح, ان کو نیکی کا حکم دینا اور اپنے آپ کو ان نیکیوں پر قائم رکھنا, یہ اللہ تعالیٰ کے فضل کے سوا ممکن نہیں. اس کے لیے لازم ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, کہ اللہ سے صبر اور صلاۃ کے ذریعے مدد مانگو. الصلاۃ کا معنی دعا بھی ہے اور الصلاۃ کا معنی روزمرہ کی نماز جو ہم پڑھتے ہیں وہ بھی ہے, تو دونوں معنی اس میں آ جائیں گے. وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, لازم ہے کہ نماز کی باقاعدگی اختیار کرو اور نمازوں میں بھی اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے رہو کہ تم کبھی دوگلے نہ بنو, خدا کی نظر میں تم منافق نہ ٹھہرو. اور صبر کے ساتھ
اور عام چلتے پھرتے دعاؤں کے ساتھ خدا سے مدد مانگتے رہو. لیکن یہ بات انما لکبیرتن الا للخاشعین, مگر یہ بات بہت بھاری ہے لوگوں پر. بڑا لمبا صبر کی تلقین میں اللہ سے مدد مانگنا یہ بھی بھاری ہے. اب جس چیز کے لیے مدد مانگ رہے ہیں وہ چیز ہی بھاری ہو جائے تو کیسے توفیق ملے گی؟ تو دراصل جو مدد مانگی جا رہی ہے اس میں یہ توفیق بھی شامل ہے کہ ہمیں یہ مدد مانگنے کی بھی توفیق عطا فرما. لیکن ایک شرط رکھ دی ہے, وہ لازم ہے. یہ بہت بوجھل ہوگا یہ حکم, مگر ان لوگوں کے لیے جو خاک بسر ہوں, جن کا نفس مارا ہوا, جو زمین پر بچھے رہنے والے لوگ ہوں, ان کے لیے یہ معاملہ بوجھل نہیں ہوگا. اس لیے بوجھل نہیں ہوگا کہ جو زمین پہ بیٹھا ہے اس نے تو بھیک مانگنی ہے, اور کیا کرے گا. اب اکثر فقیر جو ہیں ان کو آپ دیکھیں گے زمین پہ بیٹھے ہوتے ہیں, کیونکہ زمین پر بیٹھنا ایک عاجزی کی علامت بھی ہے اور احتجاج کو ثابت کرتی ہے. جو زمین پر بیٹھا ہوگا اس نے ہاتھ پھیلانے ہی ہیں. تو جس کو خدا تعالیٰ یہ توفیق دے کہ وہ خاک بسر ہو جائے, اس کے لیے مشکل نہیں ہے. وہ اللہ سے مدد مانگے, اور خاک کتنے مشکل کام پر اللہ کی مدد طلب کر رہا ہو, اللہ تعالیٰ اس کی اس عاجزی کو دیکھتے ہوئے اس پر ان راہوں کو آسان فرما دے گا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس ضمن میں فرماتے ہیں, حقیقت میں اس امر کی بہت بڑی ضرورت ہے کہ انسان کا قول اور فعل باہم ایک مطابقت رکھتے ہوں. اگر ان میں مطابقت نہیں تو کچھ بھی نہیں. اسی لیے اللہ تعالیٰ قرآن شریف میں فرماتا ہے, اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, تم لوگوں کو تو نیکی کا امر کرتے ہو مگر اپنے آپ کو اس امر نیکی کا مخاطب نہیں بناتے بلکہ بھول جاتے ہو. اس ضمن میں جو ایک ترجمہ بین ہی عربی لغت کے مطابق ہے مگر عموماً یہاں بیان نہیں کیا جاتا, وہ میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. تنسونا و تنسونا انفسکم میں اپنی جانیں تو مراد ہیں ہی, انفسکم سے مراد اپنے اہل و عیال بھی ہیں. اور بین ہی عربی لغت کے مطابق یہ ترجمہ جائز بلکہ اہمیت رکھتا ہے. مراد یہ ہے کہ تم دنیا کی اصلاح کے لیے نکلو گے, اپنی اصلاح نہ کرو, اپنے بچوں کی بھی نہ کرو, جو گھر میں تمہارے سامنے تمہاری اصلاح کے لیے مہیا ہیں, تو کس منہ سے دنیا کے سامنے نکلو گے؟ یہ خیال ایک جھوٹا اور باطل خیال ہے کہ اس کے باوجود دنیا تمہاری بات سن لے گی اور اس پر اثر پڑے گا. تو یہ جو انفسکم والا دوسرا معنی ہے کہ تم اپنے اہل و عیال اپنے بچوں کو بھول جاتے ہو, یہ وہ معنی ہے جو میں مسلسل بیان کر رہا ہوں اور آپ کو خصوصیت سے اس کی طرف توجہ دلاتا ہوں. ایک اور معنی حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بیان فرمایا ہے, اس کا یہی مطلب ہے. خدا تعالیٰ فرماتا ہے, اتامرون الناس بالبر وتنسون انفسکم, اس کا یہی مطلب ہے کہ اپنے نفس کو فراموش کر کے دوسرے کے عیوب نہ دیکھتا رہے. اب یہ ایسا لطیف معنی ہے جس کا میرے علم کے مطابق کسی دوسرے مفسر کو کبھی خیال نہیں آیا. نیکی کا حکم دینا تو صاف نظر آ رہا ہے,
مگر اس کا یہ نتیجہ نکالنا کہ دوسروں کے عیوب ڈھونڈتا رہے, یہ بہت گہرا نفسیاتی نقطہ ہے, جسے جس طرح حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے گہرائی میں ڈوب کر سمجھا ہے, آپ کو بھی سمجھنا چاہیے. دوسرے کے عیوب کو نہ دیکھتا رہے بلکہ چاہیے کہ اپنے عیوب کو دیکھے, چونکہ خود تو وہ پابند ان امور کا نہیں ہوتا, اس لیے آخر کار لما تقولون ما لا تفعلون کا مصداق ہو جاتا ہے. اگر اپنے عیوب نہیں دیکھے گا تو اپنے نفس کو نیکی کا حکم کیسے دے گا؟ یہ ہے بنیادی بات. اپنے عیوب کی تلاش اس آیت کا ایک لازمی حصہ بنتا ہے. کوئی شخص اپنے نفس کو نیکی کی تعلیم نہیں دے سکتا جب تک اس کو معلوم نہ ہو کہ کن کن بدیوں کا شکار ہے. بدیوں کا علم ہی نہیں تو نیکی کی تعلیم کیسے ہو سکتی ہے؟ نیکی کا تو مطلب ہے بدیوں کو دور کرنا. بدیاں دور ہوں گی تو نیکیوں کا سلسلہ شروع ہوگا. ساتھ ہی حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا کہ جو اپنی بدیوں کی تلاش شروع کر دیتا ہے وہ دوسروں کی بدیوں کی تلاش سے باز آ جاتا ہے. یہ بہت ہی عظیم نفسیاتی نقطہ ہے جس کو بعض پہلے لوگوں نے اپنے طور پر قرآن کریم کی آیت کی تشریح کے طور پر نہیں اپنے طور پر پایا اور اس سے استفادہ کیا. میں ضمن میں بہادر شاہ ظفر کا ایک شعر پڑھ کے سناتا رہا ہوں پہلے بھی. وہ کہتا ہے, نہ تھی حال کی جب ہمیں اپنے خبر, رہے دیکھتے اوروں کے عیب و ہنر. اور اپنی برائیوں پر جو پڑی اپنی برائیوں پر جو نظر تو نگاہ میں کوئی برا نہ رہا. کیسی گہری فطرت کی بات وہ کر گیا ہے. اپنی برائیوں پر جب نظر پڑی تو اپنا وجود گندا دکھائی دینے لگا, اور اس کے بعد غیروں کے عیوب تلاش کرنے کا حوصلہ ہی باقی نہیں رہتا. یہ وہ نقطہ ہے جسے اس آیت سے جوڑ کر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے کھول کر بیان فرمایا ہے. کیونکہ خود تو وہ پابند ان امور کا نہیں ہوتا, اس لیے آخر کار لیما تقولون ما لا تفعلون کا مصداق ہو جاتا ہے. پھر اس پر اس سے زیادہ سخت فتویٰ قرآن کریم کا جاری ہو جاتا ہے کہ تم کیوں ایسی باتیں کہتے ہو جو کرتے نہیں. اخلاص اور محبت سے کسی کو نصیحت کرنی بہت مشکل ہے, لیکن بعض وقت نصیحت کرنے میں بھی ایک پوشیدہ بغض اور کبر ملا ہوا ہوتا ہے. اخلاص اور محبت سے نصیحت کرنی مشکل ہے. اخلاص اور محبت سے نصیحت تبھی ہو سکتی ہے اگر دل کا پوشیدہ کبر اٹھا کے باہر پھینک دیا جائے, اور وہ جو پوشیدہ کبر ہے وہ اپنے برائیوں کی تلاش کیے بغیر نظر بھی نہیں آتا. یہ سلسلہ ہے جو اسی طرح سلسلہ وار آگے بڑھتا ہے. تو اپنے نفس کے عیوب پر نظر رکھنا, ہمیشہ اس کی تلاش رکھنا, اس کے نتیجے میں پھر نصیحت میں بغض کا کوئی پہلو باقی نہیں رہے گا, اور جب بغض کا پہلو نہیں رہے گا تو پھر سوائے ہمدردی کے کوئی وجہ نہیں ہوگی کہ تم نصیحت کرو. اور یہی ہے جو اللہ تعالیٰ امت مسلمہ سے چاہتا ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سوائے ہمدردی بنی نوع انسان کی کسی اور وجہ سے نصیحت نہیں. اور پوشیدہ بغض اور کبر کا جو ذکر فرمایا مسیح صلی اللہ علیہ وسلم نے, یہ ہر روز مرہ کے تجربے میں دکھائی دیتا ہے. بچوں سے بھی وہ لوگ جو سختی سے بات کرتے ہیں اور سختی سے روکتے ہیں, اگر وہ دل کو ٹٹول کے دیکھیں تو اس میں بھی یہ کبر ہوتا ہے. اپنے بچے کو سامنے بے حقیر اور بے طاقت دیکھ رہے ہوتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہمیں غلبہ ان پر ملا ہوا ہے, اور اس کبر کی وجہ سے ان کو
ان کی نصیحت کے انداز ہی میں ایسی کڑوی بات داخل ہو جاتی ہے جس سے نصیحت بیکار جاتی ہے. تو حضرت مسیح علیہ السلام کے نصائح کو باریکی سے پڑھیں اور باریکی سے ان پر عمل کرنا سیکھیں. اس کا لازمی نتیجہ جیسا کہ مسیح علیہ السلام نے بیان فرمایا نکالا ہے، اگر خالص محبت سے وہ نصیحت کرتے ہوتے تو خدا ان کو اس آیت کے نیچے نہ لاتا. بڑا سعید وہ ہے جو اول اپنے عیوب کو دیکھے، ان کا پتہ اس وقت لگتا ہے جب ہمیشہ امتحان لیتا رہے. اب یہ جو ہمیشگی کا امتحان ہے، اس سے پتہ چلا کہ کتنا مشکل موضوع ہے. ہمیشہ امتحان لیتا رہے، صبح شام جو بات انسان کہے یا سوچے اس کو پرکھے بھی. اور یہ وہ مشکلات ہیں جن کے لیے استعینوا بالصبر والصلاۃ کا حکم ہے. اگر صبر کے ساتھ اور عبادت کے ساتھ اور دن رات کی دعاؤں کے ساتھ خدا تعالیٰ سے مدد نہیں مانگو گے تو بہت مشکل کام ہے جس طرف تمہیں بلایا جا رہا ہے. حضرت مسیح علیہ السلام فرماتے ہیں، یاد رکھو اصلاح کے لیے صبر شرط ہے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ تزکیہ اخلاق اور نفس کا نہیں ہو سکتا جب تک کہ کسی مزکی نفس انسان کی صحبت میں نہ رہے. اب جتنے مشکل مقامات کی طرف حضرت مسیح موعود علیہ السلام بلاتے ہیں، ہمیشہ بلا استثناء ان کا آسان حل بھی تجویز فرما دیتے ہیں، اور اس آسان حل سے وابستہ جو مشکلات ہیں ان کا بھی آسان حل تجویز فرماتے رہتے ہیں. یہاں تک کہ وہ آغاز جو بہت مشکل آغاز تھا، اس آغاز کا انجام آسان بنا دیتے ہیں تاکہ جماعت کے ہر چھوٹے بڑے کو اس پر عمل کرنا آسان ہو جائے. اب یہ بات بھی غور سے سن لیں کہ اس کو کیسے آسان بنایا. فرمایا، تزکیہ اخلاق اور نفس کا مشکل کام ہے، ہر روز امتحان لو. کیسے امتحان لوگے؟ ہر وقت ان باتوں کی طرف خیال رہے گا. اس کے لیے ضروری ہے کسی مزکی نفس انسان کی صحبت میں آنا. خدا تعالیٰ نے اس غرض سے مزکی بنایا ہوا ہے کسی کو، اور قرآن کریم نے وہ مزکی آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو پیش فرمایا ہے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہمیں موجود نہیں، لیکن مزکی پھر کیسے ہوئے؟ کیسے ہم آپ کو آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کر سکتے ہیں؟ اگر صحبت اختیار کریں گے تو از خود تزکیہ ہونا شروع ہو جائے گا. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام نے ایک معنی یہ پیش فرمایا ہے کہ وہ لوگ جنہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صحبت سے، آپ کی نصائح سے، آپ کے نیک عمل کو دیکھ کر اپنا تزکیہ ایک حد تک کر لیا ہے، اگر توفیق ملے تو ان لوگوں کے ساتھ رہو جنہوں نے حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فیض سے اپنا تزکیہ کیا ہے. وہ تزکیہ یافتہ لوگ آپ کا تزکیہ کر سکیں گے، اور جو جو باتیں مشکل دکھائی دیتی ہیں آسان ہوتی چلی جائیں گی. لیکن جن معنوں میں اس وقت بات رکھ رہا ہوں وہ براہ راست رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا مسئلہ ہے. میرے نزدیک یہ ممکن ہے، اور ان سارے مسائل کا جن کا ذکر گزرا ہے بہترین علاج یہ ہے. سوتے جاگتے آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کے ذکر سے آپ کی صحبت اختیار کریں. جب آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، آپ کے احسانات کا تصور مانتے ہیں، تو ایک صحبت ہے. اور جب بھی آپ سوئیں اسی صحبت میں سوئیں. اس کے نتیجے میں بد خیالات از خود بھاگیں گے،
اندل باطل کانا زہوخا اس کو بھگانے کے لیے آپ کو محنت نہیں کرنی پڑے گی. یہ ہو نہیں سکتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تصور کی صحبت ہو اور بد خیالات وہاں راہ پا جائیں. ممکن ہی نہیں ہے کہ بیک وقت یہ دونوں باتیں اکٹھی چل سکیں. بس کتنا آسان مسئلہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت اختیار کرنا, اور یہ صحبت احسانوں کو یاد کر کے ہو سکتی ہے, ورنہ یہ بھی مشکل ہے. آ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو ہم پر احسانات فرمائے ہیں ان کا تو شمار ممکن ہی نہیں ہے. روزمرہ کی زندگی میں چھوٹی سے چھوٹی باتوں کی نصیحت آپ نے پیچھے کر دی, پیچھے چھوڑ دی, جس سے کایا پلٹ جاتی ہے انسانی زندگی کی. کئی لوگ جو دانتوں کی بیماریوں میں مبتلا رہتے ہیں, آج کل کے جدید ترین ڈاکٹر بھی ان کا کوئی مؤثر علاج نہیں کر سکتے, جو گل گئے دانت گل گئے. لیکن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ عادت تھی اور اسی کی نصیحت فرماتے تھے کہ ہر نماز سے پہلے اچھی طرح مسواک کرو. اگر پانچ وقت کسی کو دانت صاف کرنے کی عادت ہو, اور بچوں کو بھی جب آپ وضو سکھاتے ہیں تو یہ عادت ڈال دیں, تو کیسے ممکن ہے کہ عمر بھر ان کے دانت خراب ہو, عمر میں کسی حصے میں بھی دانت خراب ہو. امر واقعہ یہ ہے کہ کوتاہیوں کے نتیجے میں انسان کی عادت نہ رہی ہو تو پھر جو دانتوں پر برا اثر پڑ جاتا ہے وہ ایک الگ مسئلہ ہے. بعض بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جن کا مسواک کی عادت سے تعلق نہیں, وہ اندرونی بیماریاں ہیں. حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیماریوں کا ذکر نہیں فرما رہے, فرما رہے ہیں جو دانت تمہیں خدا نے دیے ہیں, جس حالت نے دیے ہیں ان کی حفاظت تو تم پر فرض ہے. اگر اچھے دانتوں والا پانچ وقت کی اس عادت کو اپنا لے تو کبھی اس کے دانت خراب نہیں ہوں گے. چنانچہ میری ملاقاتوں پہ جو لوگ آتے ہیں ان میں بعض دفعہ نیا دلہا نئی دلہن بہت خوبصورت دانت ہنستے ہیں تو موتیوں کی طرح دانت دکھائی دیتے ہیں, ان کو میں ضرور نصیحت کیا کرتا ہوں. میں کہا اللہ تعالیٰ نے ایک نعمت عطا فرمائی ہے اور ایک اور نعمت بھی دی ہے. دنیا اس سے اعراض کرتی ہے لیکن آپ نے اعراض نہیں کرنا, وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اس نعمت کے سہارے اس ظاہری نعمت کی حفاظت کر سکتے ہیں. آپ نے فرمایا ہے کہ پانچ وقت مسواک کیا کرو. آج کل مسواک نہیں تو ٹوتھ پیسٹ ہر قسم کی موجود ہیں. اگر پانچ وقت کرو تو ساری زندگی دانت صاف رہیں گے. اور لوگوں کا یہ خیال ہے کہ عمر کے ساتھ ضرور جھڑتے ہیں, غلط ہے. عمر کے ساتھ جو اچھے دانت جن کی حفاظت کی جائے وہ مضبوط بھی رہتے ہیں, کیونکہ دانتوں کی مضبوطی کا تعلق یہ مسوڑوں کی مضبوطی سے ہے. اور جب آپ ان کو ان کی پانچ وقت صفائی کریں تو جراثیم مسوڑوں کو نرم ہونے ہی نہیں دیتے, وہ ہمیشہ ٹھیک رہتے ہیں. بس یہ وہ صحبت ہے جس کا میں ذکر کر رہا ہوں. ایک معمولی چھوٹی سی مثال میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے اس صحبت کے لیے. آپ کے نعمت ہونے کا تصور ان روزمرہ کی نصیحتوں میں سے اخذ کریں جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں فرمائی. جسم کو پاک صاف رکھنا, ہر قسم کی بدبو سے دور بھاگنا, جسم کی صفائی, ان میں سے ہر نصیحت ایک بہت بڑی نعمت ہے اور وہ سارے بدن کی صحت کے لیے انتہائی ضروری بن جاتی ہے. یہاں تک نصیحت کہ کھانے سے کب ہاتھ کھینچنا ہے اور کن چیزوں میں تکلف نہیں کرنا, جو کھانا ہے وہ پاک, وہ حلال ہی نہ ہو پاک بھی ہو. جب بھی اس میں یہ شبہ ہو کہ وہ حلال تو ہے مگر پاک نہیں رہا, اسے اٹھا کے پھینک دو, یا دوبارہ اتنا گرم کر لو کہ یقین ہو جائے کہ وہ ناپاکی اس میں سے مر گئی ہے,
یہ صرف چند چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, ان کا حد و شمار ہی نہیں ہے. میں نے تو ہمیشہ ان چھوٹی باتوں سے حضرت اقدس محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے احسانات کا تصور باندھا اور غور کیا تو حیران رہ گیا کہ کلیتاً ساری زندگی کے لیے ہم غلامان مصطفیٰ آپ کے احسانات کے تلے اتنا دب چکے ہیں کہ کبھی سر اٹھانے کی جرت ہی نہیں کر سکتے. جو صحابہ آپ کے سامنے آوازیں نیچی رکھتے تھے, جو ادب سے دیکھتے تھے, ان کے متعلق یاد رکھیں کہ صرف آوازیں ہی دھیمی نہیں رکھتے تھے, نظریں بھی نیچے رکھا کرتے تھے. اب میں خطبہ دیتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں اکثر لوگ اپنی محبت کی وجہ سے میری آنکھوں میں آنکھیں گاڑ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں. رسول اللہ علیہ وسلم کے وقت یہ طریق نہیں تھا, ان کو اس سے بہت زیادہ محبت تھی جو آپ کو مجھ سے ہے, مگر اپنی آوازیں بھی دھیمی رکھتے تھے اور اپنی نظروں کو بھی نیچا رکھتے تھے. یہاں تک کہ ماں صحابہ سے جب رسول اللہ علیہ وسلم کی وصال کے بعد پوچھا گیا کہ اس کی شکل کیسی تھی, دھاڑے مار مار کے رونے لگے, زار و قطار رونے لگے. اتنا حسین چہرہ تھا کہ میں چاہتا بھی تو نظر پڑ نہیں سکتی تھی. اور پھر محبت اور عشق کے تقاضے کے نتیجے میں مجھے جرت بھی نہیں ہوتی تھی کہ میں گھور کے دیکھوں, غور سے دیکھوں. اب میں یاد کرتا ہوں اور جب مجھ سے کوئی پوچھتا ہے تو میں بتا نہیں سکتا کہ رسول اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی تفصیل کیا تھی. بس یہ سارے وہ آداب ہیں جو آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم نے سیکھے ہیں. اب ان پر غور کریں تو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ ان آداب کے احسان کے طور پر رسول اللہ علیہ وسلم کی توقیر کرتے چلے جائیں گے اور آپ کی عظمت کا تصور آپ کے دل میں بڑھتا چلا جائے گا. اپنے آپ کو ہمیشہ زیر بار سمجھیں گے. اور یہ وہ صحبت ہے جس صحبت کا قرآن کریم نے ذکر فرمایا کہ یہ مزکی تمہارے لیے پیدا کیا گیا. اس مزکی نفس کی صحبت میں رہو. اگر یہ صحبت مل جائے تو وہ جو مسائل پہلے بیان کیے گئے ہیں, یہ کرو اور وہ کرو, وہ تو بالکل آسان اور ہر قسم کی مشکل سے آزاد ہو جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جب تک کسی مزکی نفس انسان کی صحبت میں نہ رہے, یہ کام جن کی طرف میں بلا رہا ہوں یہ ممکن نہیں ہے. اول دروازہ جو کھلتا ہے وہ گندگی دور ہونے سے کھلتا ہے. اب گندگی دور کیسے ہوتی ہے یہ بھی بڑا دلچسپ مضمون ہے جو مسیح علیہ السلام نے آگے بڑھایا ہے. جن پلید چیزوں کو مناسبت ہوتی ہے وہ اندر رہتی ہیں. انسان کا دل گندگی سے اس لیے بھرا رہتا ہے کہ ان سے اس کو ایک مناسبت ہوتی ہے, لیکن جب کوئی تریاقی صحبت مل جاتی ہے تو اندرونی پلیدی رفتہ رفتہ دور ہونی شروع ہو جاتی ہے. کیونکہ پاک صحبت جب دل میں گھر کرتی ہے تو پلیدی خود بخود دوڑتی ہے. یعنی یہ مراد نہیں ہے کہ وہ آ کے جھاڑو دیتا ہے آپ کے دل کو, آپ کے لیے یہ گندا کام بھی گویا وہ کرتا ہے. یہ ایک بہت باریک نقطہ ہے. اگر دل میں کسی عظیم شخص کی محبت پیدا ہو جائے اور وہ دل میں گھر کر جائے تو اس کے نتیجے میں پلیدی اسے بھاگتی ہے, اس کو بھگانے کی ضرورت نہیں ہے. چنانچہ قرآن کریم نے جب یہ فرمایا جال حق و زحق الباطل ان الباطل کان زہوقا, تو یہی نقطہ ہے جو اس میں بیان فرمایا گیا ہے. حق آ گیا, یعنی ایک معنی اس کا عظیم یہ ہے محمد رسول اللہ آ گیا, وزاق الباطل آپ کے آتے ہی باطل
نے دوڑنا شروع کیا. ان الباطل کانا زہوکا, کیونکہ اس بدبخت کے مقدر میں دوڑنے کے سوا ہے ہی کچھ نہیں. وہ اس مقام پہ ٹھہر نہیں سکتا جس مقام پہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جاگزی ہو چکے ہوں. بس یہ وہ صحبت صالح ہے جس کا مسیح السلام ذکر فرما رہے ہیں. فرماتے ہیں رفتہ رفتہ تو اندرونی پلیدی رفتہ رفتہ دور ہونی شروع ہو جاتی ہے ہوتی ہے, کیونکہ پاکیزہ روح کے ساتھ جس کو قرآن کریم کی اصطلاح میں روح القدس کہتے ہیں. روح القدس ایک فرشتے کا نام بھی بیان کیا جاتا ہے, مگر وہ روح القدس جس کی بات مسیح علیہ الصلاۃ والسلام فرما رہے ہیں, یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک تصور ہے. قرآن کریم کی اصطلاح میں روح القدس کہتے ہیں تعلق نہیں ہو سکتا جب تک کہ مناسبت نہ ہو. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ تعلق کب پیدا ہوتا ہے, لیکن آخری بات وہی مٹی میں مل جانے والی بات فرما رہے ہیں. خاک شو پیش ازاں کے خاک شوی, مٹی میں مل جاؤ بیشتر اس کے کہ وہ وقت آ جائے کہ تمہیں مٹی میں ملا دیے جاؤ, کہ مجبوراً مٹی میں مل جاؤ. اس کا لفظی ترجمہ یہی بنے گا کہ مٹی میں خود مل جاؤ بیشتر اس کے کہ تم مجبوراً مٹی میں مل جاؤ. مٹی میں تو مل نہیں ہے, اسے پہلے پہلے کیوں نہیں مٹی میں ملتے؟ اپنے آپ کو اس راہ میں خاک کر دے اور پورے صبر اور استقلال کے ساتھ اس راہ میں چلے, اگر آخر اللہ تعالیٰ اس کی سچی محنت کو ضائع نہیں کرے گا اور اس کو وہ نور اور روشنی عطا کرے گا جس کا وہ جویا ہوتا ہے. میں تو حیران ہو جاتا ہوں اور کچھ سمجھ میں نہیں آتا کہ انسان کیوں دلیری کرتا ہے جبکہ وہ جانتا ہے کہ خدا ہے. بس ان سب امور کا ایک لازمی گہرا تعلق ہستی باری تعالیٰ پر ایمان کی حقیقت کے ساتھ ہے, جس گہرائی کے ساتھ یہ حقیقت آپ کے دل میں جلوہ گر ہوگی اسی گہرائی کے ساتھ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور روح القدس بھی آپ کو عطا ہونی شروع ہو جائے گی. کشتنیوں میں آپ فرماتے ہیں نماز اور صبر کے ساتھ خدا سے مدد چاہو. نماز کیا چیز ہے؟ وہ دعا ہے جو تسبیح تحمید تقدیس اور استغفار اور درود کے ساتھ تضرع سے مانگی جاتی ہے. سو جب تم نماز پڑھو تو بے خبر لوگوں کی طرح اپنی دعاؤں میں صرف عربی الفاظ کے پابند نہ رہو, کیونکہ ان کی نماز اور ان کا استغفار سب رسمیں ہیں جن کے ساتھ کوئی حقیقت نہیں. انسان کو جو حکم اللہ تعالیٰ نے شریعت کے رنگ میں دیے ہیں جیسے اقیم الصلاۃ نماز کو قائم رکھو یا فرمایا وسطعین بالصبر والصلاۃ, ان پر جب وہ ایک عرصے تک قائم رہتا ہے تو یہ احکام بھی شرعی رنگ سے نکل کر کونی رنگ اختیار کر لیتے ہیں اور پھر وہ ان احکام کی خلاف ورزی کر ہی نہیں سکتا. کونی کا ایک مطلب ہے کائنات, وسیع تر اس دنیا, اور ایک کونی کا مطلب ہے فطرت اور جبلت. تو فرمایا کہ جب ایک عرصے تک تم یہ کام کرتے رہو گے تو یہ تمہاری جبلت بن جائے گی, تمہارے اختیار ہی میں نہیں رہے گا کہ اسے باہر نکل سکو. بس جبلت بنانے کے لیے جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے ایمان کی گہری حقیقت نصیب ہونی ضروری ہے اور خدا تعالیٰ کی ہستی پر کامل ایمان کے نتیجے میں آپ کے دل پر وہ نور اترے گا جسے قرآن کریم نے محمد رسول اللہ بیان فرمایا ہے, اور اس نور کے ساتھ تمام اندھیروں کا دور ہونا بھاگ جانا ایک طبی اور لازمی حقیقت ہے. اس کے ساتھ اگر آپ رہیں, اس حالت میں آپ رہیں, تو یہ آپ کی جبلت بن جائے گی, آپ کی فطرت ثانیہ بن جائے گی, بلکہ فطرت اولیٰ ہو جائے گی. دوسری ہر فطرت آپ کو ثانیہ دکھائی دے گی. خدا کرے کہ ہمیں اس کی توفیق ملے
کیونکہ اس کے بغیر جو عظیم تقاضے ہم سے وابستہ ہیں ان کے پورا ہونا ان کا پورا ہونا ممکن نہیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.